बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान में PSL जो है वो 10वां PSL है जो अपनी आबोताब के साथ जो मैचेस हैं वो चल रहे हैं। आज की जो बहुत बड़ी खबर जो मुझे लगी है, मेरे दिल को अपील किया, मैंने कहा फौरी तौर पे आपको मैं बताऊंगा, वो ये है कि मुल्तान सुल्तान के जो ऑनर हैं जनाब, उनकी तरफ से ये कहा गया है कि हर छक्के और हर विकेट पर 1 लाख रुपया फ़लस्तीन चिल्ड्रन रिलीफ फंड में हम देंगे। मुल्तान सुल्तान ने जनाब ये अनाउंस किया है और दिल जीतने की कोशिश की है, और ये बहुत अच्छा कॉज है जिसके लिए मुझे लगता है कि तमाम लोगों को इस हवाले से मुल्तान सुल्तान की जो टीम है इसको सपोर्ट करनी चाहिए। दूसरा ये है कि बाबर आजम ने नापसंदीदा रिकॉर्ड अपने नाम किया है PSL 10 में, और देखना यह है कि कौन सा ये नापसंदीदा जो रिकॉर्ड था मेरे दोस्त ने अपने नाम किया। और दूसरी तरफ मोहम्मद रिजवान साहब मुल्तान सुल्तान के कप्तान भी निपरा, उन्होंने जनाब सेंचुरी मार दी है। ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको बतानी हैं, और मैचेस चल रहे हैं। मैचेस आपको पता है कि जो लोग जाके देख रहे हैं उनको चाहिए कि सपोर्ट करें टीमों की, अपनी अपनी टीमों की। लेकिन कोई टीम अगर अनाउंस करती है इस तरह का कॉज तो उसको हमें हर हालत में सपोर्ट करना चाहिए बीइंग अ पाकिस्तानी, क्योंकि असी हज तक खामोश हाँ गज़ा के हवाले से। हमारी हुकूमतें और हमारे जो इदारे हैं वो उस तरह रिस्पॉन्स नहीं दे रहे गज़ा में जो जुल्म और सितम हो रहा है। और जुल्म की जो दास्तान है वो बहुत लंबी है मेरे दोस्तों, कि 555 दिन गुजर गए हैं और वहाँ पे लाखों लोगों की शहादत और ज़ख्मी जो हो रहे हैं वो हमारे सामने विजुअल फॉर्म में, वीडियोस की फॉर्म में, सोशल मीडिया पे हमें नज़र आते हैं। लेकिन अलमिया ये है कि मेन स्ट्रीम मीडिया में बहुत कम कवरेज है जो हमें देखने को मिल रही है, क्योंकि लोग वहाँ जाके कवरेज शुरू में लोगों ने की है मेन स्ट्रीम मीडिया की तरफ से। उसके बाद अब जब वो जुल्म और सितम हद से बढ़ चुका है वहाँ पे कवरेज बहुत कम है। सबसे पहले जो अच्छी खबर है उस पर हमें जाना चाहिए, ताकि लोगों को कम अज़ कम मुसलमान होने के नाते अपने मुसलमान भाइयों की सपोर्ट के लिए इस तरह का जो फैसला है उसकी सपोर्ट करनी चाहिए। वह ये कि मुल्तान सुल्तान का अपने हर छक्के और हर विकेट पर 1 लाख रुपया फ़लस्तीन चिल्ड्रन रिलीफ फंड में देने का ऐलान किया है। इस हवाले से मैं आपको थोड़ी सी तफसील बता देता हूँ। वो ये है कि पाकिस्तान सुपर लीग की टीम है मुल्तान सुल्तान, जहांगीर तरीन साहब के बेटे हैं जो कि मुल्तान सुल्तान के मालिक हैं, अली तरीन। और उन्होंने क्या बात की है ये मैं आपको बता देता हूँ। उनका ऐलान जो आपके सामने आया, जो मैंने बताया कि हर छक्के और विकेट पर 1 लाख देना है उन्होंने फ़लस्तीन चिल्ड्रन रिलीफ फंड में। उन्होंने कहा है कि हम इस बात पर यकीन रखते हैं कि प्लेटफॉर्म को मुस्बत मकसद के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। वेरी गुड। इसलिए हमने फैसला किया कि PSL 10 के दौरान फ़लस्तीन रिलीफ फंड को सपोर्ट करेंगे। उन्होंने कहा कि हमारी तरफ से अपने हर छक्के और हर विकेट पर 1 लाख रुपए की रकम फ़लस्तीन के बच्चों के लिए अतिया की जाएंगी। यानी कि हर छक्का और हर विकेट जो लेंगे 1 लाख रुपए की विकेट तो 1 लाख रुपए का छक्का। उन्होंने कहा हमारी तवज्जो जहाँ मैदान में मजबूत कारकर्दगी पर मरकूज है, वहीं हम ज़रूरतमंद बच्चों के साथ यकजहती के लिए बराबर की आवाज़ बुलंद करेंगे। और मोहम्मद रिजवान ने भी कहा कि हम फ़लस्तीन के अवाम के साथ खड़े हैं और अपने छक्के और हर विकेट पर 1 लाख रुपए की रकम फ़लस्तीन चिल्ड्रन रिलीफ फंड में अतिया करेंगे। ये जनाब रिजवान साहब की बिल्कुल पसंद की बात है। भाई पहले ही माशाल्लाह भाई का मज़हब की तरफ काफ़ी रुझान है, क्योंकि आपको पता है कि कुछ लोग जो हैं वो उनके वहाँ ग्राउंड में नमाज़ पढ़ने और अल्लाह से रजू के हवाले से बड़ी बातें करते हैं और मजाक भी उड़ाते हैं। ऐसे नहीं करना चाहिए हमारे दोस्तों। और जो है वो मैं ये बताना चाह रहा था कि ये जो है ना तनाज़े रहे हैं काफ़ी सारे, इस वजह से जो PSL 10वां जो इसका है सुपर लीग का सीज़न, इसका जो आगाज़ है बहरहाल ठंडा है थोड़ा सा। और होता ये है कि सबसे पहले तो गैर मुल्की खिलाड़ियों की दस्तियाबी पर बातें आपको पता हो रही थी। कुछ लोगों का कहना था कि जब खिलाड़ियों को इंडियन प्रीमियर लीग में मुंतखब नहीं किया गया तो वो पाकिस्तान आएंगे। उन्होंने कहा जो खिलाड़ी वहाँ पे IPL में नहीं जाएंगे वो PSL में आएंगे। IPL भी तो चली जा रही है, PSL इंडियन प्रीमियर लीग भी चल रही है, और पाकिस्तान में हमारी भी पाकिस्तान सुपर लीग भी चल रही है। तो बहरहाल लेकिन बहरहाल प्लेयर आ चुके हैं, ग्राउंडों में थोड़ा सा रश कम है,
کچھ ہم لوگ تھوڑے سے تقسیم کا شکار بھی ہیں اور کچھ سوشل میڈیا پہ اپنی طرف سے من گھڑت خبریں بھی لگا رہے ہیں, من گھڑت ولاگ بھی کر رہے ہیں کہ اس کو فیل کریں, اپنے ملک کی سپر لیگ کو کہتے ہیں فیل کریں. تو وہ لوگ زیادہ تر باہر بیٹھے ہوئے میرے دوستوں, اس لیے ان کے حق میں اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں نا کرکٹ کی, یعنی کہ فزیکل ایکٹیویٹیز, کھیل کو اجاگر کرنے کے حوالے سے, تو ہمیں سپورٹ کرنی چاہیے پاکستان کی, کیونکہ پہلے ہی پاکستان کے جو حالات ہیں وہ اتنے اچھے ہم پورٹریٹ نہیں کرتے سوشل میڈیا پہ, لائکنگ ڈس لائکنگ میں ہے نا, اپنی مرضی کے لوگوں کو ہم اٹھاتے ہیں. بہرحال PSL 10 میں بابر اعظم نے ناپسندیدہ ریکارڈ اپنے نام کر لیا اور رضوان نے ایک سینچری مار دی تھی پہلی. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو پہلی سینچری ملتان سلطان کے کپتان محمد رضوان نے بنائی ہے, جنہوں نے کہا ہے کہ غزہ کے جو بچوں کے لیے ہم نے فنڈ اکٹھا کرنا ہے, ہر چوکے, ہر چھکے اور ہر وکٹ پہ جو ہم لیں گے, یعنی کہ ملتان سلطان کی جو ٹیم لے گی, چھکا مارے گی یا وکٹ لے گی, تو اس پہ ₹1,00,000 جو فلسطین کے بچے ہیں ان کے لیے فنڈ اکٹھا کرنے کے لیے ہے. اور رضوان صاحب نے جناب اس کو انکریج کیا اور کہا ہے کہ میں ساتھ ہوں, اور یہ رضوان صاحب کا اس ڈیسیجن کی ہاں میں ہاں ہے, علی ترین صاحب کی جو ڈیسیجن ہے. اچھا, یہ دوسرے میچ میں کوئٹہ گلیڈیٹر کے خلاف محمد عامر کی گیند پر پشاور زلمے کے کپتان بابر اعظم 0 پر آؤٹ ہو گئے. محمد عامر کی گیند پر پشاور زلمے کی طرف کھیل رہے محمد عامر, کوئٹہ گلیڈیٹر کے خلاف محمد عامر کی گیند پر پشاور زلمے کے کپتان ہیں بیسیکلی بابر اعظم 0 پہ آؤٹ ہو گئے, اور PSL کی تاریخ میں سب سے زیادہ 0 انڈا لینے والے بلے بازوں کی فہرست میں اپنا نام لکھوایا ہے. بابر اعظم لاہور قلندر کے کپتان ہیں. شاہین عشا آفریدی کو پیچھے چھوڑتے ہوئے پشاور زلمے کے سابق وکٹ کیپر بلے باز کامران اکمل کے ہم پلہ ہو گئے ہیں. پاکستان سپر لیگ میں سب سے زیادہ 0 کا ریکارڈ جو ہے اس وقت اسلام آباد یونائٹڈ میں شامل آل راؤنڈر عماد وسیم کے پاس ہے, جو کہ 12 مرتبہ 0 پر آؤٹ ہوئے ہیں. ان کے بعد پشاور زلمے کے سابق فاسٹ بالر وہاب ریاض ہیں جو 10 بار 0 پہ آؤٹ ہوئے ہیں. دوسری جانب HBL PSL کے تیسرے میچ میں ملتان سلطان کے جو کپتان ہیں محمد رضوان صاحب, PSL سیزن 10 کی پہلی سینچری بنائی ہے. محمد رضوان نے 63 گیندوں پر 105 رنز کی ناقابل شکست جناب اننگز کھیلی ہے. تو اس لیے بھائی مہربانی کرو, جو اچھا کھیلتا ہے اس کو سپورٹ کرنا ہمارا فرض بنتا ہے. پاکستانیوں مہربانی کرو. اور دوسرا یہ ہے کہ جو PSL ہے وہ جناب پاکستان میں ماشاءاللہ چل رہا ہے اور لوگ بہرحال کافی زیادہ انجوائے کر رہے ہیں. جو میچز ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ چل رہے ہیں. اور دوسرا یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو ہے نا یونائٹڈ اسلام آباد یونائٹڈ نے آغاز کیا تھا بڑا شاندار, اور انہوں نے لاہور قلندر کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا تھا پہلے میچ میں ہی. اور دوسرا یہ ہے کہ ملتان سلطان کا میچ جو ہے وہ چل رہا ہے ابھی, جب تک میں یہ کر رہا ہوں, اس میں ویڈیو کر رہا ہوں, اس میں ملتان سلطان کی 235 رنز کے ہدف کے تعاقب میں کراچی کنگز جو ہے وہ جناب ان کی بیٹنگ جاری ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ بابر اعظم صاحب نے بڑی پریشانی دی تھی یہ لوگوں کہ 0 ڈک تے آؤٹ ہو گیا ہے. تھوڑا سا میں بتا بھی دیتا ہوں اس میچ کا. کوئٹہ گلیڈیٹرز نے پشاور زلمے کو 80 رن سے شکست دے دی ہے, اور PSL 10 کا یہ دوسرا میچ تھا. کوئٹہ گلیڈیٹرز نے پشاور زلمے کو 80 رن سے ہرایا, اور ہوا یہ ہے کہ میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں آپ کو کہ جیت کے لیے پشاور زلمے کو جیت کے لیے 217 رنز کا ہدف دیا تھا. جواب میں پشاور زلمے کی پوری ٹیم 15.1 اوور میں 136 رنز پر ڈیر ہو گئی. پشاور زلمے کپتان بابر اعظم 0 تھے, محمد حارث 8 بالز پر 13 رنز, جبکہ ٹام ہوکر صاحب کیڈمور 0 پر آؤٹ ہوئے, اور سائم ایوب 38 بالوں پر 50 رنز بنا کر پویلین لوٹے. دیکھیں سائم ایوب کیا میں کھیل رہا پھر پتر اپنا حسین طلت حسین صاحب میرے بچے نہ ہوں گے, چلو بار چیک کر لیں گے. 35 اور مکس برائنڈ 0, الرازی جوزف سفیان مقیم 1 اور محمد علی 0 پر آؤٹ ہو گئے تھے. کوئٹہ گلیڈیٹر کی جانب سے محمد عامر نے 2, کائل جیمیسن نے 1 اور ابرار احمد نے 4 اوور, عثمان طارق نے 2 وکٹیں حاصل کی. اچھا, اور ابرار احمد نے 4 وکٹیں لی ہیں بھائی, اور عثمان طارق نے 2. اس سے قبل کوئٹہ گلیڈیٹرز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں پشاور زلمے کو جیت کے لیے 217 رنز کا ہدف دیا تھا. کوئٹہ گلیڈیٹر کے پہلے آؤٹ ہونے والے بیٹسمین فن ایلن تھے جو 25 بالز پر 53 رن بنا کر پویلین لوٹے. کوئٹہ گلیڈیٹر کے دوسرے آؤٹ ہونے والے بیٹسمین سعود شکیل تھے جو 42 گیندوں پر
علی رضا کی گیند پر بابر اعظم کے ہاتھوں کیچ آؤٹ ہوئے. کوئٹہ گلیڈی کی جانب سے حسن نواز 32 گیندوں پر 42 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے. اور پی ایس ایل کا جو میچ ہے افتتاحی میچ میں اسلام آباد یونائٹیڈ نے لاہور قلندر کو 8 وکٹوں سے شکست دی. پی ایس ایل یہ سیزن 10واں چل رہا ہے. 31واں میچ جو ہے وہ آج نیشنل بینک اسٹیڈیم کراچی میں کراچی کنگز اور ملتان سلطان کے درمیان جناب کھیلا جائے گا. بس میں نے فوری طور پر اجازت دو تو میں ڈیٹیل دی 10. ایک ہی بات ہے جو مجھے بہت اپیل کی ہے اور وہ ہے فلسطین کے بچوں کے لیے جو فنڈ کے حوالے سے بات ہوئی ہے. سلوٹ علی ترین صاحب تھانوں سلوٹ, اور محترم محمد رضوان صاحب آپ کو تو بالکل سلوٹ ہے کیونکہ آپ نے سینچری بھی کی اور آپ نے علی ترین صاحب کی ہاں میں ہاں ڈالی ہے. مجھے اجازت ہیں, انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں. اللہ حافظ.